السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک ذرا حساس ویڈیو لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسر لی امری بحر العقدت مل لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد و اعلیٰ محمد کما صلیت علی تعالیٰ ابراہیمہ و اعلیٰ حمید مجید اللہ بارک علی محمد وَعَلَىٰ اعلیٰ محمد کا بَارَكْتَ عَلَىٰ ابراہیمہ وَعَلَىٰ اعلیٰ علیہ اِنَّكَ انَََََََََََ کا, ان کا حمید مجید تو یہ موضوع ہے حساس موضوع ہے عمرہ ہو یا حج ہو یہ ہم مسلمانوں کے لیے کس قدر خوبصورت موقع ہو سکتا ہے یہ جو اس کے خدا کے گھر کی دید کی تمنا رکھتے ہیں یہ کوئی ان سے پوچھے میں تو کہوں گی یہ منتہائے عشق ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو اگر وہ کر دے مجسم کر دے تو پھر کیا ہی بات ہوتی ہے اور کتنے اس کے لیے وہ ہیں احکامات ہیں کہ جب سختی بھی نہیں ہے اور حکم بھی ہے سختی یہ نہیں ہے کہ نرمی یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس بیٹیاں ہیں شادی کے قابل تو آپ ان کی شادی کر کے جائیں یا پھر ان کے لیے اس شادی کا تمام انتظام کر کے جائیں اور سختی یہ ہے کہ جو دولت مند ہو دولت و ثروت رکھتے ہوئے بھی نہ جائے گا وہ خدا کا ناپسندیدہ فرد ہوگا اب میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کیا ہوا آ, اس روز زیارت بی بی اور انور بی بی, بی بہت خوش تھیں یہ پنجاب کے ضلع فیصل آباد کی تحصیل والا کے گاؤں سے تعلق رکھنے والی تھیں اور ان سے کہا گیا کہ تم لوگ تیاری کر لو ہم تمہیں عمرے پر بھیجیں گے ان کی خوشی کا تو ٹھکانہ ہی نہیں تھا بلاخر وہ دن آ گیا تیس ستمبر سن دو ہزار چوبیس کا اور یہ اپنے قریبی رشتے دار کے ہمراہ قریب کے ایک اور گاؤں پہنچیں جہاں کے امام مسجد محمد ریاض بھی اپنی اہلیہ کے ساتھ اس سفر میں ان کے ہم رکاب بننے والے تھے ان پانچوں افراد کے عمرے کا بندوبست مبینہ طور پر مقامی زمیندار صدام حسین نے کروایا تھا جنہوں نے نہ صرف عمرے کے اخراجات ادا کیے تھے بلکہ پانچوں افراد کو اسلام آباد ایئرپورٹ بھی اپنے خرچے پر بھیجا یہ بھی بتا دوں کہ یہ کوئی بلیک لسٹڈ آدمی نہیں تھا زمیدار صدام حسین اور ان کے گاؤں میں کئی لوگ ایسے تھے جن کو وہ مفت میں عمرہ کروا چکے تھے اور وہ واپس لوٹ کے آ گئے تھے لیکن ان کی قسمت میں یہی تکلیف تھی ان بیچاروں کی بہرحال پاکستان سے یہ لوگ چلے گئے اسلام آباد ایئرپورٹ سے اور روانگی کے صرف ایک ہفتے کے بعد ان پانچوں افراد کی سعودی عرب میں گرفتاری کی خبر جب آئی تو ان کے تو گھر والے حیران رہ گئے ان کی پریشانی اس وقت مزید بڑھ گئی جب تقریباً پانچ مہینے کے بعد یعنی عمرہ وغیرہ نہیں کر سکے بیچارے سترہ فروری دو ہزار پچیس کو ان تین خواتین سمیت پانچوں افراد کو منشیات کی اسمگلنگ کے الزام میں سعودی عدالت نے پچیس پچیس سال کی قید کی سزا دے دی معاملہ کیا ہے اس بارے میں زیارت بی بی کے, بی کے بیٹے ابرار حسین نے بی بی سی سے بات کی اور بتایا کہ کیسے سادہ لو افراد کو عمرے کا جھانسہ دے کر روانگی سے تھوڑی دیر پہلے انہیں ایسا سامان پکڑایا گیا جس میں منشیات چھپی ہوئی تھی اور یہ ایسے ہوا کہ جب یہ لوگ بالکل تیار تھے ائرپورٹ پر تو ان کو ایک ایک بیگ دیا گیا اور ایک شخص نے آ کے دیا یہ لوگ بیگ نہیں لے رہے تھے تو اس شخص نے صدام حسین کو فون کیا تو صدام حسین نے ان کو جوابی فون کیا کہ تم لوگوں کا کیا مسئلہ ہے آرام سے لے کے جاؤ کچھ نہیں ہوگا اور پھر یوں ہوا اس اس بیگ میں کیا تھا ان لوگوں کے لیے تحائف تھے کپڑے جوتے وغیرہ اب یہ چلے گئے تیس ستمبر سن دو ہزار چوبیس کو ایئر سیال کی فلائٹ نمبر پی ایف سات سو اٹھارہ کے ذریعے چلے گئے پچیس سال قید کی سزا پانے والی ضعیف خاتون زیارت بی بی کے بیٹے ابرار حسین کی خواہش تھی کہ وہ اپنی والدہ کو اسلام آباد ایئرپورٹ پر خود الوداع کرنے جاتے لیکن ان کا دعویٰ ہے کہ صدام حسین نے کہا آپ لوگوں کو اسلام آباد جانے آنے کے کا خرچہ کرنے کی کیا ضرورت پڑی ہے ہم اگر ان کو ایسا لے ثواب کی نیت سے عمرے پر بھیجوا رہے ہیں تو اسلام آباد میں بھی ان کو کوئی تکلیف نہیں پہنچنے دیں گے لیکن اب یہ نہیں معلوم کہ ان کو یہ سوٹ کیسز کا معاملہ ما... وہی جو بیگ دیے گئے تھے ان کا معاملہ معلوم تھا یا نہیں تھا بہرحال اب دوسرا کیس سنیے یہ ہے ایک شوہر بیوی غریب بوڑھے ان کو محلے کے ایک شخص نے آ کے کہا عورت نے کہ تم تیاری کر لو ہم تمہیں عمرے پر بھیجوا رہے ہیں وہ ان کی تو دل کی کلی کھل گئی غریب ترین بچارے اور وہ عمرے پر چلے گئے وہاں پہنچے اور ایئرپورٹ پر ان کو جو بیگ دیا گیا تھا اس بیگ سے منشیات برآمد ہوئی بس پھر یہ پکڑے گئے اور پھر ان پہ مقدمہ چلا عمرہ تو کیا کرتے بیوی کو تو چھوڑ دیا لیکن شوہر کا سر قلم کر دیا اب بتائیے یہ کتنی تکلیف دہ بات ہے کتنی کتنی تکلیف دہ بات ہے بہرحال آگے چلیے کراچی کے علاقے سرجانی ٹاؤن سے عمرے پر جانے والی فیملی ٹریول گینگ کا شکار ہو گئی وہ اس طرح سے رپورٹ کے مطابق عمرہ کرانے کے نام پر منشیات اسمگل کرنے والے ٹریول گینگ کے سرگرم ہونے کا <coughs> انکشاف ہوا متاثرین اہل خانہ نے وزیر آزم وزیر خارجہ خارجہ حکام سے اپیل کی ہے کہ ہمارے بے گناہ گھر والوں کو فوری پاکستان لایا جائے ان کی کہانی یہ ہے کہ ایک ہی خاندان کے چار افراد عمرے کی ادائیگی کے لیے گئے ان میں زائرین ان زائرین میں 23 سالہ زاہدہ 26 سالہ جمیل 28 سالہ زاکر اور 35 سالہ انوری شامل ہیں اہل خانہ کے مطابق جمیل مزدوری کرتا ہے اور اس کا ایک نوزائدہ بیٹا بھی ہے زاہدہ کی دو بچیاں ہیں آٹھ ستمبر کو گھر والے عمرے کے لیے کراچی سے جدہ روانہ ہوئے دس دن تک ان سے رابطہ ہی نہیں ہوا انت... انیس ستمبر کو غیر ملکی نمبر سے کال آئی بتایا گیا کہ ہمارے سامان سے منشیات برآمد ہوئی ہیں اور اب یہ سب سعودی حکومت کی حراست میں ہے عمرے میں استعمال ہونے والی اشیاء ٹریول ایجنٹ علی نے دی تھیں اور گھر والوں کے سامان کو منع کر کے خود سے سامان دیا تھا اہل خانہ نے بتایا کہ ٹریول ایجنٹ سے مزید براہ حکام نے ایک بار پھر خبردار کیا ہے کہ منشیات کی اسمگلنگ یا اس نویت کی سرگرمیوں میں ملوث عناصر کے خلاف قانون بلا امتیاز حرکت میں لایا جائے رابطے کی کوشش کر رہے ہیں حکام لیکن وہ مفرور ہے ہمارے گھر والے بے گناہ ہیں ان کو چھڑایا جائے انہیں منشیات کیس میں پھنسایا گیا ہے یہ گھر والے کہہ رہے ہیں جو بے پکڑے گئے ہیں سعودی عرب کے شہر مکہ مکرمہ میں منشیات اسمگلنگ کے سنگین جرم میں ملوث دو پاکستانی شہریوں کو سزائے موت دے دی گئی سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے جاری کردہ سرکاری بیان کے مطابق دونوں پاکستانی شہریوں نے ہیروئن اور دیگر ممنوع مشن منشیات جسم کے مختلف حصوں میں چھپا کر سعودی عرب اسمگل کرنے کی کوشش کی وہ پکڑے گئے گرفتار ہوئے مقدمہ چلا اور جرم مقدمے کی مکمل سماعت کے بعد جرم ثابت ہو گیا جرم ثابت ہونے پر دونوں ملزمان کو سزائے موت دے دی گئی سعودی وزارت داخلہ نے تصدیق کی ہے کہ دونوں پاکستانی شہریوں کو مکہ مکرمہ میں سزائے موت دے دی گئی وزارت داخلہ اپنے نے اپنے بیان میں واضح کیا کہ سعودی عرب میں منشیات اسمگلنگ اور اس سے متعلق جرائم کو انتہائی سنگین تصور کیا جاتا ہے اور ایسے جرائم میں ملوث افراد کو سخت ترین سزاؤں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے دیکھیے یہ لگتا ہے جیسے الفاظ یہ میں نے جو کچھ میں نے پرنٹڈ پڑھا ہے پرنٹڈ پڑھا ہے وہ پرنٹڈ پڑھا ہے میرے میرا دل صدمے سے اتنا چور ہو رہا ہے کہ میں اپنے الفاظ بول بھی نہیں پا رہی ہوں یہ کیسا جرم ہے یہ کیسے لوگ ہیں یہ کتنے بدبخت ہیں جو لوگوں کی عمروں کا بھی خیال نہیں کرتے ہیں بتائیے ایک خاتون بیچاری اسی سال کی ہے ایک بیاسی سال کی ہے وہ جو میں نے پہلے وہ بتایا تھا آپ کو زیارت بی بی انور بی بی جتنی بھی خواتین گئی ہیں آپ دیکھیں انٹرنیٹ پہ وہ ہے ان کا یعنی ان کی تصویریں ہیں انتہائی بزرگ خواتین ان کو پچیس پچیس سال کی قید کی سزا جن کو پانچ سال بھی جی جائے تو بڑی بات ہے کیا انسان سوچتا نہیں ہے یہ دنیا کے چار پیسے کے لیے وہ اندھا بہرا گونگا سب بن جاتا ہے اس سے اپنی قبر کا بھی خیال نہیں ہوتا ہے پیسہ ایسی چیز ہے کیا کیا پیسہ ایسی چیز ہے وہ بھی منشیات کی سمگلنگ سے پیسہ تو کمایا جا سکتا ہے ایک کینوں کا ٹھیلہ لگا کے بھی کما سکتا ہے بندہ ایک چھولے کا ٹھیلہ لگا کے بھی کما سکتا ہے لیکن یہ کیسا پیسہ ہے رات و رات امیر بننا لیکن اگر موت آئے گی تو وہ جتنی بھی دولت ہوگی سب چھوڑ کر چلا جائے گا کچھ بھی نہیں ہوگا اس کے ہاتھ میں اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ہے کہ خالی ہاتھ جاؤ گے لیکن جن کے اعمال اچھے ہوں گے وہ اپنے اعمال کی گٹھری لے کر جائیں گے خدا خیال کیجئے دنیا کی لالچ میں اتنے گرفتار مت ہوئیے کہ خدا کے گھر قہر الہی کا سامنا کرنا پڑے وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اس دعا ان دعاؤں کے ساتھ کے پروردگار عالم آپ کو آپ کے اہل خانہ کو ہر مشکل ہر پریشانی سے بچائے آپ کی اولادوں کو نیک اور صالح بنائے آپ کے گھروں میں جو بچیاں ہیں ناکت خدا ان کو اچھے بر عطا فرمائے جو بچے ہیں شادی کے قابل ان کو بہترین شریک حیات عطا فرمائے جو بے اولاد ہیں ان کی جھولی میں نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے اور جو پرورش پا رہے ہیں وہ بھی بہترین نیک اور سوالے بچے تیار ہوں مسلمان قوم کے لیے سماج کے لیے اور ہر بری گھڑی ہر بری آفت اور مشریبت سے بچائے پروردگار آمین سم آمین الہی آمین